صاحب با اصول سیاست کرتے رہے ہیں اور نہایت ہی اچھے طریقے سے انہوں نے سیاست بغیر کسی لالچ کے میاں صاحب نے قوم و ملت کے میاں صاحب بغیر کسی لالچ کے قوم کی خدمت کرتے رہے ہیں اور اللہ شریف کا دل دے دیا ہے اللہ کے میاں یہ کچھ وقت آدمی اتنا وقت نہیں مطلب چیز کا موقع نہیں اللہ کا نظام ہے وہ جو چاہتا ہے کرتا ہے ہم نہیں سمجھ سکتے اللہ تعالیٰ میاں صاحب کے درجات کو بلند فرمایا اس کے اندر آسانیاں ان میں سے ایک یہ ہے فرمایا اور والا دن سال ہے یاد رو لہو نیک اولاد چھوڑے کہ سب کا بن سو مسلات ہے تو اللہ تعالیٰ آپ سب حضرات میاں صاحب کی نماز جنازہ کے لیے سبے برابر رکھیں اور دعا کریں اللہ تعالیٰ میں ہوں پانچ اور سات یہ تو جانی پڑا رہے ہاں چار تکمیل نماز جنازہ فرض کفایا کسی تکمیل کے بعد درود شریف کسی تکمیل کے بعد بڑے مجد کی دعا کسی تکمیل کے بعد سلام اپنے اپنے سفے برابر رکھیں